बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। पीआईए की मलकियत रोजवेल्ट होटल मुस्तकिल तौर पर बंद करने का ऐलान। अमेरिका ने ईरान पर नई पाबंदियां आयद कर दी। भारत आलमी दहशतगर्दी में सर फहरिस्त है, अमेरिकी जरीदे का इतराफ। कोरोना में मुब्तला सदर डोनाल्ड ट्रंप का इंतखाबी सरगर्मियां शुरू करने का फैसला। मनी लॉन्ड्रिंग केस, शहबाज शरीफ की अहलिया और 2 बेटियों का नाम ईसीएल में शामिल। सऊदी हुकूमत ने ड्राइवरों को बड़ी खुशखबरी सुना दी। हुकूमत का सोशल मीडिया के बेलगाम घोड़े को काबू करने का फैसला, नए ऑनलाइन रूल तैयार कर लिए। एक साथ ही अफगानिस्तान गए, एक साथ ही निकलेंगे, नेटो चीफ का ट्रंप के बयान पर रद्द अमल। इमरान खान का फेसबुक की पाकिस्तान में सरमायाकारी का खैर मकदम। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। इंतजामिया ने पीआईए की मलकियत तारीखी रोजवेल्ट होटल को बंद करने का ऐलान कर दिया। न्यूयॉर्क में वाक़या पीआईए की मलकियत रोजवेल्ट होटल को बंद करने का पैगाम होटल की वेबसाइट पर जारी कर दिया गया और कहा गया है कि होटल के ऑपरेशंस 31 अक्टूबर से मुस्तकिल बुनियादों पर बंद कर दिए जाएंगे। पैगाम में मजीद कहा गया है कि मौजूदा माली मुश्किलात के बायस 100 साल तक मेहमानों को खुश आमदीद कहने के बाद दी रोजवेल्ट होटल इंतहाई दुख के साथ अपने दरवाजे 31 अक्टूबर 2020 से मुस्तकिल तौर पर बंद कर रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका ने ईरान पर नई पाबंदियां आयद कर दी। अमेरिका ने ईरान के 18 बैंकों पर पाबंदियां आयद की हैं। गैर मुल्की खबरसां अदारे की एक रिपोर्ट के मुताबिक जुमेरात की दोपहर अमरीकी महकमे खजाना के जरिए ऐलान करदा नए इकदामात में 18 बड़े ईरानी बैंकों को निशाना बनाया गया जो पहले अमरीकी पाबंदियों के ताबिया नहीं थे। ये इकदाम बड़े पैमाने पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दस्तखतशुदा एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत किए गए हैं। अमरीकी सेक्रेटरी खजाना स्टीवन ने एक बयान में मजीद कहा है कि हमारी पाबंदियों के प्रोग्राम इस वक्त तक जारी रहेंगे जब तक ईरान दहशतगर्दी की सरगर्मियों की हमायत बंद नहीं करता और अपने जोहरी प्रोग्रामों को खत्म नहीं करता। ईरानी अवाम की हमायत के लिए इंसानी हमदर्दी के लेन देन की इजाजत देते रहेंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिकी जरीदे फॉरेन पॉलिसी का कहना है कि आलमी दहशतगर्दी में भारत सरे फरिस्त है, लेकिन भारतीय दहशतगर्दी की स्टोरी तारीखी तौर पर दुनिया की नजरों से ओझल रही। आलमी दहशतगर्दी के हवाले से तहलका खेज इंकशाफ हुआ है। भारत दहशतगर्दी का नया चेहरा सामने आ गया। अमेरिकी जरीदे फॉरेन पॉलिसी ने भारत को बेनकाब करते हुए कहा है कि आलमी दहशतगर्दी में भारत सहरे फरिस्त है और हिंदुस्तान के दहशतगर्द ग्रुपों के नेटवर्क से रवाबत, सरपरस्ती और मुलव्वस होने के वाजिया सबूत हैं। अमरीकी जरीदे फॉरेन पॉलिसी ने दाइश और भारतीय शहरियों के रवाबत दुनिया के सामने रखते हुए इस गठजोड़ को आलमी और इलाकाई खतरा करार दे दिया और कहा है कि भारत दहशतगर्दी की स्टोरी तारीखी तौर पर दुनिया की नजरों से ओझल रही। इसकी इंतहा पसंद पॉलिसी एक तबाहकुन खतरा है और अगर इसका नोटिस न लिया गया तो इसके दूररस असरात होंगे। रिपोर्ट के मुताबिक दाइश की हालिया दहशतगर्द कार्रवाइयां, खास तौर पर 2019 में श्रीलंका में ईस्टर के मौका पर हमला, 2017 में नए साल के मौका पर तुर्की में क्लब पर हमला और 2017 में न्यूयॉर्क स्टॉकहोम हमले ने दुनिया को शशदर कर दिया। इन तमाम हमलों की प्लानिंग में भारतीय शहरियों का हाथ इंतहाई परेशान कुन है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कोरोना टेस्ट मुस्बत आने के बाद महज 3 दिन अस्पताल रहे और अब करंटीना में मुकर्रर दिन पूरे करने की बजाय इंतखाबी मुहिम शुरू करने का फैसला कर लिया। आलमी अदारे के मुताबिक कोरोना वायरस में मुब्तला अमेरिकी सदर आज एक रैली से ऑनलाइन खिताब करेंगे।
جبکہ ان کے معالجین نے کہا ہے کہ وہ کل سے اپنی انتخابی مہم معمول کے مطابق دوبارہ شروع کر سکتے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے قرنطینہ میں 14 سے 20 دن تک رہنے کی بجائے انتخابی مہم میں بھرپور حصہ لینے کے فیصلے پر اپوزیشن جماعتوں نے کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس سے عوام کو منفی پیغام جائے گا اور وہ بھی کورونا SOPs کو غیر ضروری سمجھتے ہوئے اس پر عمل نہیں کریں گے۔ دوسری جانب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے حیران کن طور پر مخالف صدارتی امیدوار جو بائیڈن کے ساتھ ورچوئل مباحثے سے انکار کرتے ہوئے کہا ہے کہ کمپیوٹر کے پیچھے چھپ کر کوئی مباحثہ نہیں ہو سکتا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ وفاقی حکومت نے منی لانڈرنگ کیس میں اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی اہلیہ 2 بیٹیوں سمیت 10 افراد کے نام ECL میں ڈال دیے۔ تمام افراد تحقیقات مکمل ہونے تک ملک سے باہر نہیں جا سکیں گے۔ تفصیلات کے مطابق وفاقی حکومت نے شریف خاندان کے 3 افراد سمیت 10 افراد کا نام ECL میں شامل کر دیا، جس میں شہباز شریف کی اہلیہ اور 2 بیٹیاں شامل ہیں۔ وفاقی کابینہ نے شریف خاندان کے افراد کا نام ECL میں ڈالنے کی سمری کی سرکولیشن کے ذریعے منظوری دی اور سمری وزارت داخلہ کو ارسال کر دی، جس میں کہا گیا ہے کہ شہباز شریف فیملی کا نام منی لانڈرنگ کیس میں ECL میں ڈالا گیا ہے۔ تمام 10 افراد تحقیقات مکمل ہونے تک ملک سے باہر نہیں جا سکیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی حکومت نے آن لائن ٹیکسی سروس سے منسلک ڈرائیوروں کے لیے خاص سہولت متعارف کروا دی، جس کے تحت انہیں ایک بڑی رقم ماہانہ سبسڈی کے ذریعے دی جائے گی۔ تفصیلات کے مطابق سعودی حکومت ٹرانسپورٹ سیکٹر کی سعودائزیشن کے مشن کو کامیاب بنانے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ سعودی ذرائع ابلاغ کے مطابق وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود ٹرانسپورٹ پبلک اتھارٹی افرادی قوت نے نجی ٹیکسی ایپلیکیشن میں دلچسپی رکھنے والے سعودی شہریوں کو بڑی خوشخبری سنا دی۔ مذکورہ 4 اداروں نے ایک مفاہمتی یادداشت تیار کی ہے، جس کے تحت طے کیا گیا ہے کہ سمارٹ ایپلیکیشن کے ذریعے ٹیکسیوں کو گائیڈ کرنے والے سعودی لڑکوں اور لڑکیوں کو سبسڈی فراہم کی جائے گی۔ چاروں اداروں کی کوشش ہے کہ سعودیوں کو آزادانہ کام کرنے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کا عادی بنایا جائے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ حکومت نے سوشل میڈیا کے بے لگام گھوڑے کو قابو کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ PTI نے نئے آن لائن رولز تیار کر لیے ہیں، جس کے تحت دفاعی اداروں مذہب، توہین رسالت، تشدد، نفرت انگیز مواد سمیت کسی شخص کی نجی زندگی کے متعلق مواد سوشل میڈیا پر اپلوڈ کرنے پر پابندی ہوگی۔ YouTube، فیس بک، ٹک ٹاک سمیت تمام کمپنیاں رولز کی پابند ہوں گی۔ سوشل میڈیا رولز کے مطابق اسلام، دفاع پاکستان اور پبلک آرڈر سے متعلق غلط معلومات قابل سزا ہوں گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ نیٹو چیف نے کہا ہے کہ ہم ایک ساتھ افغانستان گئے تھے، ایک ساتھ ہی نکلیں گے۔ تمام ممبران کو باہمی مشاورت سے فیصلے کرنے چاہیے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق نیٹو چیف کی جانب سے ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان پر رد عمل میں کہا گیا ہے کہ تمام ممبران کو باہمی مشاورت سے فیصلے کرنا چاہیے۔ ہم اکٹھے افغانستان گئے اور اکٹھے ہی نکلیں گے۔ واضح ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کرسمس سے پہلے افغانستان سے اپنی افواج کے انخلاء کی خواہش کا اظہار کیا تھا۔ ٹرمپ کے ٹویٹر پر جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ ہمیں افغانستان میں تھوڑی تعداد میں خدمات انجام دینے والے اپنے بہادر مرد اور خواتین کو کرسمس تک واپس اپنے گھر بلا لینا چاہیے۔ ادھر طالبان کی جانب سے ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان کا خیر مقدم کیا گیا۔ طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے ٹویٹ میں کہا ہے کہ افغانستان سے امریکی فوجیوں کا انخلاء امریکہ طالبان امن معاہدے کے حوالے سے ایک مثبت قدم ہوگا۔ طالبان کی حکومت امریکہ سمیت دنیا کے تمام ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات برقرار رکھیں گی۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے فیس بک کی پاکستان میں سرمایہ کاری کا خیر مقدم کیا۔ وزیر اعظم نے فیس بک کی چیف آپریٹنگ آفیسر سے ویڈیو لنک کے ذریعے ملاقات کی۔ عمران خان نے کہا ہے کہ ملک میں فیس بک جیسے ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کے مواقع زیادہ ہیں۔ ملاقات میں فیس بک کی پاکستان میں سرمایہ کاری سے متعلق تبادلہ خیال بھی کیا گیا۔ ملاقات میں فیس بک کی ڈیجیٹل لٹریسی اور کورونا کی روک تھام میں تعاون پر بھی بات چیت کی گئی۔
وزیر اعظم عمران خان نے آن لائن نفرت انگیز مواد کے پھیلاؤ پر تشویش کا اظہار بھی کیا۔ عمران خان نے بڑھتی ہوئی آن لائن نفرت اور انتہا پسندی پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ آن لائن نفرت انگیز مواد کو روکنا ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔